خواتین و حضرات، بڑے دنوں کے بعد جمیل حاضر ہے اور اس ایریا میں جو گاجریں تھیں وہ اب جا چکی ہیں اور اس ایریا کے لیے جو اس ایریا کی جو گاجریں ہیں وہ کھڑی ہیں بیج کے لیے۔ اور حال یہ ہے، تازہ حال یہ ہے کہ جو یہ گندم ہے، کدھر گئی گندم؟ یہ چیک کریں آپ، یہ پکنے کے بالکل قریب ہے، 20 دن میں پک جائے گی یا 1 مہینے میں پک جائے گی۔ اور میں نے سوچا کہ ایک ایسی ویڈیو بنا دوں ایویں ہی، کیونکہ بہت سارے دن ہو گئے ہیں ہم نے بات نہیں کی اور میں نے بھی ویڈیو نہیں بنائی۔ تو یہ گاجر ہے، تو گاجر والی آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہوگی، میں اوپر لنک دے دوں گا گاجر والی ویڈیو کی، وہ آپ نے دیکھ لینی ہے۔ تو یہ جو گاجر، یہ جو ہے گاجر جو کھڑائی ہوئی ہیں انہوں نے، بچائی ہوئی ہیں، یہ چیک کریں، یہ بچائی ہوئی ہیں بیج کے لیے تاکہ یہ پک جائیں۔ تو جو پیچھے والا ایریا تھا اس کا، وہ ساری بک چکی ہیں، مطلب نکال کے بیچ چکے ہیں۔ تو میری اردوں تھوڑی کمزور ہے کیونکہ میں ایک سریکی بندہ ہوں، اس لیے وغیرہ وغیرہ۔ تو یہاں کا سین دیکھیں، وہاں سے وہاں تک، یہاں سے یہاں تک یہ سین ہے۔ تو دوستو، میں ایسی ویڈیو لے کے آتا ہی رہتا ہوں۔ ایک دوست مجھے ملا یہ ہفتہ یا ایک ویک ہو گیا یا 4-5 دن ہو گئے، اس نے کہا کہ آپ ویڈیو نہیں بنا رہے، آپ ویڈیو تو بنائیں، کم از کم ہفتے میں آپ کی 3 ویڈیوز آنی چاہیے۔ تو کچھ مصروفیات کی وجہ سے ویڈیوز نہیں بن سکتی اور کچھ ایسے کچھ مسائل ہوتے ہیں، ویڈیو نہیں بنا سکتا اور نہیں بنا سکا۔ تو اس دوست سے کہوں گا یار سوری، میں کوشش کروں گا اپنی طرف سے کہ میں ویڈیوز بناؤں اور بہت ساری ویڈیوز بناؤں۔ تو آپ میرا یہ گاؤں کا ماحول دیکھ رہے ہیں، ہر طرف ہریالی ہی ہریالی۔ اور یہ ہے پانی کا نالا، یہاں سے پانی آتا ہے، ابھی تو نہیں ہے اس میں پانی، پتہ نہیں کیوں نہیں ہے۔ اور اوپر وہ کتے بھونک رہے ہیں، بھائی کدھر ہیں کتے؟ تو سامنے باغ مالٹو کا یا کنو کا کہنا ہے۔ اور یہ سڑک ہے، یہاں سے 4 کلو میٹر پیدل، اگر اپنے شہر جانا ہو یہاں سے پیدل چل کے جانا پڑے گا 4 کلو میٹر پیدل، اور پھر وہاں سے مین روڈ سے پھر شہر جائیں۔ اگر ادھر سے جائیں یہ سیدھی جائے گی، پھر ایسے ٹرن لے گی، تو یہاں سے بھی 4 کلو میٹر پیدل ہے، مین روڈ پر چڑھ کے پھر آپ کو سواری ملے گی اور آپ پہنچیں گے شہر۔ تو دوستو، موسم بھی بنا ہوا ہے بارش کا۔ تو آج کی ہماری ویڈیو تھی اتنی ہی، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ہفتے میں زیادہ سے زیادہ ویڈیو بنائیں۔ چھم چھم کرتا آیا موسم، تو دوستو ابھی تک دیجیے اجازت۔ تو اس اپنے دوست کو کہوں گا کہ دوست، میں نے ویڈیو بنانے کی کوشش کی۔ وہ سامنے بگلے سارا گھا کھا رہے ہیں، وہ دیکھیں، ایک منٹ آپ کو ڈیمو دکھاؤں۔ وہ چیک کریں، بگلے سارا گھا کھا رہے ہیں اور ابھی اڑ کے جا رہے ہیں۔ تو میری ویڈیوز کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلد حاضر ہوتے ہیں۔ فی الحال کے لیے دیجیے اجازت، لافیز، ٹیک کیئر، گڈ بائے۔ یہ بگلے کدھر گئے؟ وہ دیکھیں۔